بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیداری ملت کے سلسلے کا آڈیو پیغام نمبر 183، عنوان ہے سلف صالحین کی اسلامی فکر پر عدم اعتماد کے اثرات و نتائج. موجودہ دور میں جدیدیت کی فضا میں پروان چڑھنے والی علمی شخصیتوں میں سلف صالحین کے دینی فہم اور ان کی علمی و اجتہادی صلاحیتوں پر اعتماد بری طرح مجروح ہوا ہے، جو اس دور کے بڑے علمیوں میں سے ایک علمیہ ہے. سلف صالحین جو 1400 سال کے ہمارے تہذیبی اور علمی ورثے کے امین و وارث ہیں، جن کی محنتوں کاوشوں سے ہم تک دین کا سلسلہ پہنچا ہے، اگر ان پر ہی اعتماد ختم ہو جائے تو پھر ہمارے پاس رہتا کیا ہے؟ علم، تحقیق، اجتہاد اور اسلام کی تشکیل جدید اور نئے اسلوب میں اسلام کی پیشکش کے نام پر سلف صالحین کے قرآن و سنت سے ماخوذ علوم سے صرف نظر کرنا، اسے اہمیت نہ دینا، اس سے استفادہ نہ کرنا اور ان کے مقابلے میں اپنی تحقیق اور اپنے اسلامی فہم کو حرف آخر سمجھنا، یہ بہت سارے فتنوں کا موجب ثابت ہوتا ہے. مثلا اس سے اسلام کا نسب العین اور فرائض و واجبات کا نظام تبدیل ہو جاتا ہے، جس سے تزکیہ نفس اور تہذیب نفس کے کام کی فیصلہ کن اہمیت باقی نہیں رہتی، اور تزکیہ نفس کے بغیر سارے علوم، ساری تحقیق اور سارا اجتہاد بے روح و بے جان ثابت ہوتا ہے. اس سے دوسرا نقصان جو ہوتا ہے وہ اسلام کے نام پر قیل و قال کے غازی افراد کی تیاری کا کام ہے، جنہیں سیرت و کردار میں پاکیزگی یعنی تعمیر سیرت کے کام سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی. اس سے تیسرا نقصان جو ہوتا ہے وہ اسلام میں جدیدیت کی آمیزش ہے. ہر نئی چیز کو اسلام کا حصہ قرار دینا، سیاسی اسلام ہی کو سب کچھ سمجھنا، یا سیاسی اسلام کی مکمل نفی کر کے ذاتی اصلاح کے کام ہی کو سارا اسلام سمجھنا، یا عورت و مرد کے درمیان مساوات کے کام کو اسلامی تعلیمات کا حصہ سمجھنا وغیرہ وغیرہ. یہ نتیجہ ہے سلف صالحین کی پیش کردہ اسلامی فکر اور اسلامی تعلیمات پر عدم اعتماد کا. جہاں تک قرآن و سنت کی تعمیر و تشریح کا تعلق ہے تو اسلامی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہمیں ہی اس سے واسطہ نہیں پڑا، بلکہ قرآن و سنت کا مفہوم، اس کی روح، اس کا نسب العین اور اس کے فرائض و واجبات کا نظام صدیوں سے امت میں پورے تواتر کے ساتھ سلف سے خلف میں منتقل ہوتا آیا ہے. اس لیے سلف کے منتقل شدہ علوم سے بھرپور استفادہ کیے بغیر قرآن و سنت کی روح اور اس کے مقاصد کو سمجھنا دشوار ہی نہیں، دشوار تر ہے. اس سلسلے میں ہمیں جدید دور کی علمی و فکری شخصیتوں پر اعتماد کرنے کی بجائے سلف صالحین کی اسلامی تشریح پر اعتماد کرنا ہوگا، اسی سے اسلام کا تشخص قائم ہو سکتا ہے. البتہ یہ صحیح ہے کہ جدید دور کی علمی، فکری اور نظریاتی نوعیت کے چیلنجز سے عہدہ برا ہونے کے لیے ہمیں اسلام کو جدید علمی و ذہنی سطح کے مطابق پیش کرنا ہوگا، لیکن یہ کام بھی اس وقت ہی بہتر طور پر ہو سکتا ہے جب جدید علمی شخصیتیں سلف صالحین کی اسلامی فکر سے ذہنی ہم آہنگی پیدا کریں گی. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.